الحمد لله الذي هدى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه المجتبى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. میرے بھائیو، آج حضرت قائد شہید مرحوم کی تعزیت کے لیے حاضری ہوئی. جب حضرت کی شہادت ہوئی تو ہم مدینہ شریف میں باپ جمع ہوئے. وہاں پر ہمیں ایک دوسرے سے تعزیت. لیکن میرے بھائی، یہ دنیا فانی ہے، جس کی ابتدا ہے اس کی انتہا ضرور ہے. انتہا اس کی نہیں جس کی ابتدا نہیں، اور وہ اکیلی ذات میرے اللہ کی. اور دوسری بات کہ ہم شہادتوں پہ ماتم نہیں کیا کرتے، اس لیے کہ ہمارا عقیدہ اور نظریہ ہے کہ شہادت کامیابی ہے اور شہید کامیاب ہے. شہادت عظمت ہے اور شہید عظیم ہے. شہادت کامرانی ہے اور شہید کامران ہے. اور شہادت اتنی بڑی عزت ہے، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ ساری کائنات میں سے اللہ نے انسان کو عظمت دی، انسانوں میں سے پھر انبیاء کو عظمت دی، انبیاء میں سب سے بڑی عظمت اللہ نے میرے آقا و مولا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی. سب کائنات میں سب سے بڑی عزت والا انسان شہادت کو مانگ رہا ہے. ایسی تو کوئی عزت ہے شہادت؟ شہادت ایسی عزت تو ہے کہ کائنات کا سب سے بڑا معزز مکرم ترین انسان بھی شہادت کو مانگ رہا ہے. آج ہم نے شہادت کو سمجھا کوئی، اور شہادت کو کچھ اس طرح بنا دیا گیا کہ کوئی آگ ہے. ورنہ اگر ہم مدینہ طیبہ کا ماحول دیکھیں تو مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلا کے جھولے میں لٹاتی تھی، جھولا جھلاتی تھی اور دعائیں کرتی تھی. اے اللہ، میں بڑے لاڈ اور پیار سے اپنے بچے کو پال رہی ہوں، اس کو شہادت ضرور عطا فرمانا. شیر کا میرا ذوق نہیں ہے، لیکن کچھ شیر بھولتے ہیں. ان میں ایک شعر ہے حضرت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے، داڑھی والے شاگرد بہت تھے، داڑھی مونڈے دو شاگرد تھے، ایک نواب نصر اللہ خان تھا اور ایک آغا عبد الکریم تھا، جسے مشہور آغا شورش کشمیری کے نام سے ہوئے. اس نے ایک بڑی لمبی نظم لکھی اور اس میں ایک شعر اس نے لکھا مدینہ کی ماں کا نقشہ کھینچتے ہوئے، کہ ماں کی مامتا کو اتنا کر دوں گا میں بلند، ماں کی مامتا کو اتنا کر دوں گا میں بلند کہ جگر کے ٹکڑوں کو شہادت کی دعا دینے لگے. تو شہادت ایک بہت بڑی عظمت ہے. اور دوسری بات میں نے اپنے بھائیوں سے عرض کرنی ہے، لوگ تعزیت کرتے ہیں، تعزیت کا معنی ہوتا ہے غم بانٹنا. آج تک تعزیت بن گئی غم بڑھانا. تم برباد ہو گئے، ابا جی گئے، تم ختم ہو گئے، تو یہ کوئی تعزیت ہو رہی ہے؟ یہ تو غم بڑھایا جا رہا ہے. غم بانٹنے کا نام تعزیت ہے. اور اسی کو قرآن نے کہا اِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ. دو مواقع ایسے ہوتے ہیں
جہاں بندہ پریشان ہو جاتا ہے. ایک تو یہ کہ جب بچے زیادہ ہو جائے تو پھر شیطان اس کے دماغ میں وسوسہ ڈالتا ہے, ارے دو کو تو پالتا تھا, چار کو کہاں سے پالے گا. پاگل, اور دو کو بھی تم رزق نہیں دیتے تھے, میں دیتا تھا, چار اور بڑھ جائیں گے رزق میں دوں گا. دوسرا فرمایا انمید, اور ہم ہی موت دیتے ہیں. اور اس کے بعد لوگ کہتے ہیں ارے تیرا ابا چلا گیا, تو برباد ہو گیا. فرما نہیں نہیں, تیرا پردادا چلا گیا, تیرے دادا کا وارث اللہ. تیرا دادا چلا گیا, تیرے بابے کا وارث اللہ. بابا چلا گیا, اللہ فرماتے پریشان نہ ہو, تیرا وارث بھی میں ہوں. ابا پہ موت آتی ہے, رب پہ جو اصل وارث ہے موت نہیں آتی. اتنا نحن نحیی ونمیت ونحن الوارثون. میں اپنے بھائیوں سے کہوں گا, شاید اچانک صدمہ اور اس حدیث, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ. ایک تو ہم مسلمان ہیں, ہمارا عقیدہ ہے کہ ہمارا اللہ بڑا حسین ہے, اور اللہ کا ہر فیصلہ حسین ہے. اللہ نے ہمارے قائد محترم کے لیے جو شہادت کا وقت لکھا, یہی سب سے حسین وقت. اللہ کا ہر فیصلہ حسین ہوتا ہے, اللہ جو حسین ہے. اور دوسری بات, حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اولاد تین قسم کی ہوتی ہے, سبوت, پوت اور موت. فرمایا اگر اولاد نے باپ کا نام آگے نہیں پڑھایا اور باپ کا نام خراب بھی نہیں کیا تو یہ اولاد پوت ہے, اور اگر باپ کا نام خراب کر دیا تو یہ اولاد موت ہے, اور فرمایا اگر باپ کا نام پڑھا دیا تو یہ ثبوت ہے. میں اپنے بھائیوں سے کہوں گا, حضرت مولانا سمیع الحق رحمہ اللہ اپنے والد کے ثبوت بنے, ہمت مت ہارو, تم بھی ثبوت بن کے دکھاؤ. نانا جان رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کبرانی موت الکبرا, بڑوں کی موت نے ہمیں بڑا بنا دیا. دنیا کہتی ہے غلام مر گیا جگہ کون لے گا, ارے جس رب نے جہان کو قائم رکھنا ہے اس نے جانے والوں کے وارث بھی خود پیدا کرنے ہیں. لینا اگر شیخ الہند رحمہ اللہ کے بعد دنیا کہتی تھی جو بندیت ختم ہو گئی تو اللہ نے حسین احمد مدنی عطا کر دیا. ایسے ہر جانے والے کے بعد دنیا سوچتی ہے کہ اب یہ سیٹ ختم ہو گئی, ہرگز نہیں. میں اپنے بھائیوں سے کہوں گا ہمت مت ہارو, ہمت مت ہارو, اپنے ابا جی کے ثبوت بن کے دکھاؤ, ثبوت بن کے دکھاؤ, اس مشن کو آگے بڑھاؤ. اور انشاءاللہ جیسے ہم قائد محترم رحمہ اللہ کے ساتھ تھے, آپ کے ساتھ ان سے بھی زیادہ انشاءاللہ ہم چلیں گے. آپ آگے بڑھیں, مشن سے پیچھے نہ ہٹیں. جس مشن پہ قائد شہید نے جان دے دی اس مشن سے پیچھے ہٹنا قائد مرحوم کی روح سے بدداری, پیچھے نہیں ہٹنا ہے. رہی موت, پر موت کے چھوڑا کس کو ہے, اور شہادت کی موت مل جائے. ہم الٹا سوچنے کے عادی ہو گئے, سیدھا سوچیں تو شکر کے عادی بن جائیں. یہ تو ہم سوچتے ہیں جب قائد مرحوم اچانک چلے گئے, شہادت مل گئی, ہم یتیم ہو گئے, لیکن یہ نہیں سوچتے کہ اللہ کا احسان کتنا بڑا ہے. وہ کسی پہ بوجھ نہیں بنے. کتنے ایسے باپ ہیں اولاد مانگ رہی ہے کہ ابا جی جلدی چلے جائیں, ہم تو دھوتے دھوتے تھک گئے. نہیں, محتاجی ذرا برابر نہیں رہی کسی کی, اللہ نے بغیر محتاجی کو اٹھا لیا, یہ بھی اللہ کا احسان ہے. اور اتنا بڑا مدرسہ, تعلیمی مرکز, اتنا بڑا مشن, اتنی بڑی جماعت, کتنی چیزیں والد مرحوم دے کے گئے. آج ہم اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمارے قائد محترم سے بڑا کام لیا, اور مجھے امید ہے کہ ان کے وارثوں سے اللہ اس سے بھی زیادہ کام لیں گے. اللہ ہمارا سب کا ہاں بھی قبول فرمائے, ہر قائد شہید رحمہ اللہ کی قبر کو نور رحمت سے بھر دیں. اللہ پاک ان کے سارے ورثا کو, ہمارے بھائی حضرت مولانا حامد الحق حفظہ اللہ, حضرت مولانا حامد الحق صاحب, عزیز اسامہ, اور ہمارے حضرت قائد شہید کے برادر حضرت مولانا انوار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اللہ ان سب کو حضرت قائد محترم کے مشن کو
آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، ان کے بھی ہر مشن کی اللہ خصوصی حفاظت فرمائے، اور آخر دعوانا الحمدللہ۔